الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد سلطان شمس الدین التمش رحمت اللہ علیہ المتوفا سن ہجری 634 نام و نسب نام شمس الدین لقب التمش والد کا نام ایلم خان ترکوں کے البری قبیلہ کے سردار تھے ابتدائی حالت التمش اپنی صورت و سیرت کے لحاظ سے اپنے بھائیوں میں ممتاز تھا اس وجہ سے اس کو ایلم خان اپنے بیٹوں میں سب سے زیادہ چاہتا تھا جس کی وجہ سے التمش کے بھائی اس سے خوش نہ تھے ہیلا کر کے التمش کو ایک سوداگر کے ہاتھ بیچ ڈالا بادشاہ وقت قطب الدین ایبک نے التمش کو خرید کر اپنے درباریوں میں داخل کر لیا اور منہ بولا بیٹا بنا کر داماد بنا لیا اور گوالیار کے قلعے کا حاکم بنا دیا تخت نشینی قطب الدین ایبک رحمت اللہ علیہ کے انتقال کے بعد ایک سال تک اس کا لڑکا جانشین رہا لیکن اس کی نااہلی کی بنیاد پر اتفاق رائے سے سن ہجری 607 میں سلطان التمش کو تخت نشین کیا گیا التمش رحمت اللہ علیہ نے اپنے لطف و کرم سے سب کو گرویدہ بنا لیا تاریخ فرشتہ صفحہ 252 جلد 1 علم اور اہل علم کی قدر التمش رحمت اللہ علیہ کے عہد حکومت میں علماء اور انشاء پردازوں کی ایک بڑی جماعت بادشاہ کی سرپرستی میں اپنی تصنیف و تالیف سے عام لوگوں کو فائدہ پہنچاتی تھی التمش رحمت اللہ علیہ نے جہاں علماء کی قدر کی وہیں بیرون ہندوستان سے اچھی اچھی کتابیں منگواتا تھا اور اس ملک کے علمی خزائن کو مالا مال کرتا تھا تاریخ ہند صفحہ 59 عبادت سلطان التمش رحمت اللہ علیہ کی عبادت کی حالت کے لیے یہ واقعہ کافی ہے کہ خواجہ بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ نے وصیت کی تھی کہ ان کی نماز جنازہ ایسا شخص پڑھائے جس نے کبھی حرام کاری نہ کی ہو عصر کی سنتیں کبھی قضا نہ کی ہو نماز با جماعت میں تکبیر اولی سے شریک رہا ہو یہ شرطیں صرف سلطان التمش میں تھی اس لیے سلطان نے ہی ان کی نماز جنازہ پڑھائی بزم صوفیہ صفحہ 103 وفات سلطان التمش رحمت اللہ علیہ کی وفات سن ہجری 634 مطابق سن عیسوی 1236 میں ہوئی رحمہ اللہ رحمت واسعہ اللہ تعالی ان خصوصیات سے جو بادشاہ میں تھی ہم سب کو نوازے اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کو نوازے آسان فرمائے مدد فرمائے اللہ تعالیٰ اس کہنے سننے کو قبول فرمائے اللہ تعالیٰ کہنے والے کے لیے سننے والوں کے لیے اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا نجات کا امن کا ذریعہ بنائے فتنوں سے حفاظت فرمائے اللہ تعالی اخلاص کے ساتھ دل کی عظمت عقیدت و محبت کے ساتھ
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ تعلیمات و پاکیزہ سیرت کے ساتھ ان مشائخ و صلحاء اور مفکرین ملت و مجاہدین امت کے کارناموں، سوانح، حالات، تعلیم، اخلاق کو بار بار پڑھنے کی، کہنے کی، سننے کی، سنانے کی، زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم، جز اللہ عنا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم معه وآلہ، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین برحمتك يا أرحم الراحمين.